بیچارے کو مٹانا پڑے گا, کیونکہ وہ اس کلمے کی حقیقت کو جانتے تھے کہ کیا میں نے لا الہ الا اللہ. لیکن آج ہم ہزار دفعے بھی اس کلمے کو پڑھ لیں تو ہماری زندگی میں کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی تبدیلی نہیں آتی. ہم جھوٹ بھی بولیں اور لا الہ الا اللہ بھی پڑھ رہے, غلط کما رہے سوچ سے رشوت سے دھوکے سے اور لا الہ الا اللہ بھی پڑھ رہے, کہ لا الہ الا اللہ نے ہمارا کون سا نظام بدل دیا. ڈرتے نہیں اس وقت, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اس وقت مومن نہیں بن سکتے جب تک کہ میری محبت تمہارے ماں باپ میرے بچے اور تمام انسانوں سے زیادہ نہ ہو جائے. آپ تو سب سے زیادہ محبت مال سے ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف مال کما لے گا. اور بے بچوں سے محبت ہے, کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بسائے ہوئے طریقوں کے خلاف شادیاں کرے گا اور بچے پالے گا, کر رہا ہے. پھر حدیث پاک میں فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون حواہ سبعا لما جئت به, تم اس وقت مومن نہیں بن سکتے جب تک اپنے خواہشات کو چھوڑ کر میرے لائف دین کا اتباع نہ کرو. اور آج ہماری زندگی خواہشات پر چل رہی ہے, کھانا اپنے خواہش کے مطابق, کمانا اپنے خواہش کے مطابق, شادی اپنے خواہش کے مطابق, اللہ کی خواہش اور نبی کی خواہش کے مطابق کون سا کام ہے. کوئی نہیں پوچھتا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کمانے کے کیا طریقے بتائے, کھانے کے کیا طریقے بتائے, پہننے کے کیا طریقے, شادی کرنے کے کیا طریقے, بچے پالنے کے کیا طریقے, مکان بنانے کے کیا طریقے, کوئی پوچھتا ہے؟ یس سر, سب اس میں آ گئے اور اس طرح سے کر لیا. اللہ الرحمن الرحیم. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هذه سبیلی ادعو الى اللہ على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس اجمعين.
علم کو اللہ نے سر وقال النبی علیہ الصلوۃ والسلام لا یؤمن احدکم حتی یکون حراہ سبعا لما جئت به کما قال النبی علیہ السلام میں دوست صبر رو نر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں لاڑ دینے کے لیے مکہ مکرمہ کی گلیوں میں گئے تو ایک ہی بات کی یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اے انسانوں تم لا الہ الا اللہ کہہ لو تم کامیاب ہو جاؤ گے اور فلاح کو پہنچ جاؤ گے مگر کفار ڈرتے تھے لا الہ الا اللہ کہنے سے کہ ہمیں اپنے سارے نظام زندگی کو بدلنا پڑے گا اور اللہ ایک اللہ کے حکموں پر ہمیں چلنا پڑے گا اور اپنے خواہشات کو مٹانا پڑے گا جی چاہیے کو مٹانا پڑے گا کیونکہ وہ کلمے کی حقیقت کو جانتے تھے کہ کام ہے نہیں لا الہ الا اللہ لیکن آج ہم ہزار دفعے بھی اس کلمے کو پڑھ لیں تو ہماری زندگی میں کوئی فرق نہیں پڑتا کوئی تبدیلی نہیں آتی ہم جھوٹ بھی بولیں اور لا الہ الا اللہ بھی پڑھ رہے غلط کما رہے سوچ سے رشوت سے دھوکے سے اور لا الہ الا اللہ بھی پڑھ رہے کہ لا الہ الا اللہ نے ہمارا کون سا نظام بدل دیا ڈرتے نہیں اس وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اس وقت مومن نہیں بن سکتے جب تک کہ میری محبت تمہارے ماں باپ میرے بچے اور تمام انسانوں سے زیادہ نہ ہو جائے آپ تو سب سے زیادہ محبت مال سے ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف مال کما لے گا اور بے بچوں سے محبت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بسائے ہوئے طریقوں کے خلاف شادیاں کرے گا اور بچے پالے گا کر رہا پھر حدیث پاک نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون حراہ سبعا لما جئت به تم اس وقت مومن نہیں بن سکتے جب تک اپنے خواہشات کو چھوڑ کر میں نے لائے دین کا اتباع نہ کرو اور آج ہماری زندگی خواہشات پر چل رہی ہے کھانا اپنے خواہش کے مطابق کمانا اپنے
خواہش کا مطابق شاد ہے اپنا خواہش کا مطابق اللہ کی خواہش اور نبی کی خواہش کا مطابق کون سا کام ہے؟ کوئی نہیں پوچھتا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کمانے کے کیا طریقے بتائے، کھانے کے کیا طریقے بتائے، پہننے کے کیا طریقے، شادی کرنے کے کیا طریقے، بچے پالنے کے کیا طریقے، مکان بنانے کے کیا طریقے، کوئی پوچھتا ہے؟ جیسا سب اتنے آگے اس طرح کر لیا، اس لیے ایمان کمزور ہوتا جا رہا. پھر ایک حدیث میں فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. تم اس وقت ایمان قابل والے نہیں بن سکتے جب تک کہ دوسرے مسلمانوں کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں. اپنے لیے تو خود مال بڑھانا پسند ہے اور دوسرے جو غریب مسلمان ہیں ان کے لیے نہیں پسند کرتے. یہ سب نظام اس وقت قائم ہوگا جب اللہ کا خوف دل میں آ جائے. اور جب جنت کا شوق آ جائے اور جہنم کا خوف آ جائے اور اللہ کے حکم کی عظمت آ جائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی عظمت آ جائے، اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی. اور یہ دولت جو ہے یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم والے محنت ہے. صحابہ نے اسی محنت کے اوپر اپنی جان مال کو لگایا اور ہماری جان مال دنیا کے اوپر لگ رہی ہے. ہمارا حال یہ ہے کہ جان لگاتے ہیں مال کمانے پر، پھر مال لگاتے ہیں جان پالنے پر. اور صحابہ کا حال یہ تھا کہ جان بھی اللہ کے راہ میں لگ رہی اور مال بھی لگ رہا. اور ان کے اوپر فاقے آ جاتے تھے، ان کے بچوں پر فاقے آ جاتے تھے. آج ہمیں چاہیں ہمارے بھی بچوں پر فاقہ نہ آئے، چاہے ان کے اندر دین آئے یا نہ. اور صحابہ اپنے بچوں میں دین لاتے تھے، ان کی عورتیں بھی دین کی دعوت دیتی تھی. ہم نے بھی جمع ہو کے بیوی نے تیار کر دیا اپنے خاندان کو شہادت کے لیے بس روز کے میدان میں. ایک عورت نے اپنے دو بچوں کو بدر کے میدان میں جانے کے لیے حضور کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھیجا، جن کی عمریں 20 سال کے قریب تھی. ایک کا نام معاذ ابن عفرا اور معاذ ابن عفرا، ان دونوں ہی نے ابو جہل کو قتل کیا، جس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا فرعون یہی تھا، سب سے بڑا دشمن
اور وہ ڈھیر تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اور آج ہم اپنے بچوں کو تبلیغ کرنے کے لیے نویز ہے، دعوت دینے کے لیے نویز ہے. اور وہ خوش ہوتے تھے کہ ہمارے بچے نہ جو جوان ہو جائیں وہ اللہ کی راہ میں شہید ہوں. حضرت خنسا نے چار بیٹوں کو جوان تھے چاروں کو اللہ کی راہ میں قادسیہ میں شہید کرا دیا. زمانے کے عورتوں کا ایمان ہمارے زمانے کے مردوں سے زیادہ قوی ہے. ان کے دلوں میں آخرت کا خوف اور شوق بیٹھا ہوا تھا. ہم دنیا کو بنانا چاہتے ہیں، وہ آخرت کو بنانا چاہتے تھے. ایک عورت کا واقعہ نقل کیا ہے کتابوں میں کہ ایک عورت ایمان لائی، تو اس کے قبیلے والوں نے، رشتے داروں نے جو کافر تھے، اس کے پیر باندھ کر دھوپ میں ریت کے اوپر بٹھا دیا. اور کہا تجھے نہیں چھوڑیں گے جب تک کہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کفر نہ کرے. اس عورت نے کہا میں کفر ہرگز نہیں کروں. اسے پیاس لگی، اس نے پانی مانگا، تو انہوں نے کہا ہم پانی نہیں دیں گے، تجھے سڑپا کر مار دیں گے اگر تو کفر نہیں کرے گی اور محمد کا دین نہیں چھوڑے گی. اس نے کہا میں دین نہیں چھوڑ سکتی، شاید سڑک کر مر جاؤں. اور یہ کہہ کر اپنی اوڑ نے سر پہ لپیٹے اور ریت کے اوپر لیٹ گئی. فوراً آنکھ لگی، نہیں لاگے تو دیکھا آسمان سے ایک ٹھنڈے پانی کا لول آ رہا. اور اس کے منہ سے لگ گیا اور اس نے پیٹ بھر کر پانی پی لیا. پھر آنکھ کھل گئی تو دیکھا میرا پیٹ پانی سے بھرا ہوا اور میرے پیاس دور ہو گئی. تو اس نے کہا ان کافروں سے کہ مجھے تمہارے پانی کی ضرورت نہیں، مجھے اللہ نے پانی پلا دیا. ایمان پر جمنے والوں کو اللہ تعالیٰ غیب سے پانی پلاتا ہے. مگر مجھے آسا ہے پہلے اللہ تعالیٰ پہلے مجھے آنا لاتا ہے، کہیں بھوک پیاس کا، کہیں خوف کا. قرآن فرماتے ہیں بولا نب لبن لکھن بے شر من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین. ہم پہلے آزماتے ہیں، حق تعالیٰ فرماتے ہیں ہم پہلے آزمائیں گے خوف لا کر، بھوک لا کر، اور اس کے بھی بچوں مان دولت میں نقصان لا کر. اگر وہ جمع رہا تو پھر اور صبر کرتا رہا تو پھر ہم اس کے لیے خوشخبری کا راستہ کھول دیں.
دعائیں بھی مردوں سے زیادہ قبول ہوتی تھی. ایک اور عورت کا واقعہ نقل کیا ہے کہ ایک عورت اپنے نوجوان بیٹے کو جس کی عمر 22 سال کی تھی لے کر مدینہ منورہ میں آئی اور اپنے قبیلے کو چھوڑ کر ایمان لائی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر عرض کیا کہ میں آئی ہوں حجاز سے اور یہ میرا بیٹا ہے. آپ نے اس عورت پر ایک انصاری کے گھر میں چھوڑا کہ بھائی اپنے گھر والوں کے ساتھ اس کی بھی خیال خبر لو اور اس کے بیٹے کو اصحاب صفہ میں داخل کر لیا جو مسجد نبوی میں بنا ہے. کچھ دنوں کے بعد سردی کا زمانہ اور اب بزرگ اور وہ نوجوان بیمار ہو گیا اور چند دن کے بعد ایک رات میں اس کا انتقال ہو گیا. تو صحابہ نے اس کو غسل دیا کفن دیا اور جنازہ تیار کر دیا اور صبح کو جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے عرض کیا کہ یہ اس عورت کا وہ بچہ ہے ہم نے اسے جنازہ تیار کر لیا آپ نماز پڑھ دیجیے ہم اسے جنۃ البقیع میں دفن کر لیا. آپ نے فرمایا اس کی والدہ کو خبر دے کہ ہم نے نہیں خبر انہیں بلاؤ. چنانچہ اس کی والدہ کو بلایا گیا. آپ نے فرمایا تیرے بیٹے کا انتقال ہو گیا تو صبر کر اور ثواب کے امید کر. اس نے کہا میرے بیٹا کہاں ہے؟ انہوں نے یہ جنازہ رکھا تو اس نے اپنے بیٹے کے پیر کا انگوٹھا پکڑا اور دعا مانگی یا اللہ میں اپنے قبیلے کو چھوڑ کر کے آیا اگر میں نے قبیلہ سنے گا وہ میرے اوپر ہنسے گا کہ ہمارا دل چھوڑ کر کے گئے تو بیٹا بھی گیا اور یہ صدمہ میرے اوپر نہ ڈال اور میں نے یقین ہے کہ تو مردوں کو زندہ کرتا ہے. اور تم نے حضرت عزیر علیہ السلام کو زندہ کیا میرے بیٹے کو زندہ کر دیا فوراً بیٹا بیٹھ گیا. اور صحابہ کہتے ہیں کہ ہم رات کو سے غسل اور کفن لے رہے تھے اور اشراق کے بعد ہم اس کے ساتھ بیٹھے رہے کھانا کھا رہے اور اس کی زوال نے مردوں کو زندہ کر دیا. کیونکہ وہ عورتیں ہجرت کر گئی اپنے حجاز سے آئے اور پرواہ نہیں کی کہ مکان چھوٹا اور کہاں جائیں گے اور کہاں سے کھائیں گے. اللہ پر توکل کر کے آئے دولت جب چلتی ہے تو دولت دلوں کو بدل دیتی ہے اور مستجاب دعوات بنا دیتی ہے. اور پھر جانور بھی دعوت دینے لگتے ہیں اور بھیڑی بھی دعوت دینے لگتے ہیں. ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ ایک بکرے چرانے والا جنگل میں بکرے چرا رہا تھا
بھاگنے لگا مگر یہ نوجوان تھا, اس نے بھی لاٹھی مارے تو اس کے منہ سے چھوڑا لیا. تو بھیڑیا بیٹھ گیا اور کہنے لگا آج تم نے میرا رزق چھین لیا, کون ہوگا اس دن جبکہ ان بکریوں پر کوئی نگرانی ہوگا. تو ساجو کرنے لگا کہ یہ بھیڑیا عربی زبان میں مجھ سے باتیں کر رہا ہے. تو بھیڑیا نے کہا تو اس بات کو ساجو مت کر کہ میں تیرے سے باتیں کر رہا ہوں عربی زبان میں اور انسانی زبان میں, میں اس سے بڑے ساجو کی چیز بسا لوں. یا تو مجھے لمنور حصے میں جا, وہاں ایک اللہ کا نبی آیا اور وہ آسمانوں کی خبریں دے رہا. تو فوراً وہ مدینہ منورہ آیا اور مسجد نبی بکری باہر ٹھہرائے اور مسجد نبی میں داخل ہوا اور داخل ہو کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ میں تشریف فرما تھے. تو اس نے کہا بکری چرانے والے نے اشہد اللہ الہ الا اللہ وہ اشہد انک رسول اللہ. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ قصہ بیان کر جو بھیڑ یہ تھے تجھے پیش آ رہا. اس نے قصہ بیان کیا اور کہا بھیڑ ہی جو مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے. آپ نے حضرت بلال سے فرمایا کہ مدینے کے لوگوں کو جمع کرنا الصلاۃ جا دینا کر کے چلا سے لوگ جمع ہو گئے. آپ نے فرمایا اس میں میرے ممبر پر چڑھ کر سب کے سامنے بیان کرو اس قصے ہو. اس نے سب کے سامنے وہ قصہ بیان کیا کہ میں بکری چلا رہا تھا, ایک بھیڑے میری بکری کو لے کے بھاگا, میں نے ڈنڈا مار کے چھوڑا لیا اور اس نے مجھ سے یہ کلام کیا. تو صحابہ کہنے لگے جو جمع ہوئے یا رسول اللہ کیا بھیڑے بھی انسانی کلام کرے گا؟ آپ نے فرمایا سن لو قیامت تو سختر میں آئے گی جب تک کہ یہ علامات ظاہر نہ ہو جائے. کہ گھوڑا ہانکنے والا جس چاروں سے گھوڑا ہانک رہا ہے اس کے چاروں کی زبان اس سے کلام کرے گی. اور جب آدمی اپنے گھر جائے گا تو اس کی بیوی کی ران یہ بتا دے گی تیرے غیب و بس میں تیرے پیچھے تیرے بیوی نے کیا کیا. اللہ تعالیٰ جو موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کو سانپ بنا دے اور سانپ کو پھر لاٹھی بنا دے, اور جو نمرود کے آنکھ کو گلزار بنا دے آج اللہ تعالیٰ کے قدرت پر ہمارا پورا یقین نہیں آتا. ایک آدمی کو کہا کہ بھائی تو اللہ کے راہ میں چلا جا ایک سال کے لیے, میرے پاس گھر دینے کے لیے کچھ مال تو ہے نہیں. بھائی تو گھر والا
خود سخوه فچار اور توکل پر اللہ نے حکم دیا. اور تیرے سارے پریشان ہیں دور ہو جائیں گے, اور تیرا رزق بے خیال و گمان بغیر اسباب کے بھی آ جائے گا. روزہ قرآن کریم میں خود تعالیٰ نے فرما دیا ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. کہ تم تقوا اختیار کرو, اللہ کا خوف, اللہ کے خوف سے اس کے احکامات کو پورا کرو, جو تمہاری پریشانیاں ہیں ان پریشانیوں کو دور کر دینا, اور تمہاری روزے ایسے طریقے سے آئیں گے کہ تمہارا خیال و گمان نہیں ہونے کا. ہمیں یہ توکل اللہ ہے فہو حسبہ, اور جو اللہ پر توکل کر لیتا ہے اللہ اس کے سارے کاموں کو بنا دیتا ہے. آج ہمارا توکل مال والوں پر ہے, ملازم کا توکل نام کارخانے والے پر ہے, اور جو دفتر اور ملازم ہے بادشاہ کے خزانوں پر اس کا توکل ہے. اور یہ مال اور یہ دفتر اور یہ کارخانے نکلنے لیتے ہیں اللہ کے راہ, اگر میں چلا گیا تو میری نوکری چھوڑ جائے گی اور پھر میرے بچے کہاں سے پلیں گے. کیونکہ تقوی نے سیکھا اور توکل نے سیکھا, یہ اللہ کے راہ میں نکل کر سخوار توکر سیکھنا ہے, اور وہ ایمان سیکھنا ہے کہ جو ایمان کامل ہے. جس کو حق تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس طرح سے فرمایا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, وَإِذَا طُلِعَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ دَرَجَاتٌ عِندَ رَبِّهِمْ وَمَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ. کہ اصل ایمان والے وہ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر نام سنتے ہیں ان کے دل خوف زدہ ہو جاتے ہیں, اللہ کی حیبت اور اس کی عظمت
کے لیے ہے. سب سے پہلا مسئلہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے سیکھنے کا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو ایک دل دیا, دو دل کسی کو لے لیے, چاہے بادشاہ ہو چاہے فقیر ہو, چاہے نبی ہو چاہے ولی ہو, ہر ایک کے پاس ایک دل ہے اور ہر ایک کو ایک بدن دیا, دو بدن کسی کو نہیں دیا. پوری دنیا میں ہر انسان کو ایک بدن اور ایک دل دیا ہے. اور کلمہ یہ اتارا کہ کہو اشہد لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول. لا الہ الا اللہ کو اپنے دل میں اٹھا لو,
قوم عاد. پہلے ان کے اوپر قحط سالی بھی تھے کہ شاید قحط سالی کے خوف سے ایمان لیا اور اتنے قحط سالی آئے کہ 40 ہاتھ کا قد والا پتے بھی کھا لیا درختوں پہ اور جانور بھی کھا لیا جو زمین پر چلتے تھے. پھر جب بھوک سما مرنے کا وقت ہونے لگا اور بہت قحصانی بڑھ گئے, اب آئے حضور علیہ السلام اپنے نبی کے پاس اور کہنے لگے اب ہمیں کوئی علاج بتائیے نہیں تو ہم مر جائیں گے بھوک سے, ہماری زمینوں میں پیدا ہونا بند ہو. تو حضور علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں عرض کیا کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے ابھی آیا, اب اسے میں کیا علاج ہوتا. تو اللہ تعالیٰ نے علاج بھیجا و یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ یرسل السماء علیکم مدرارا ويزيدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. هل میری قوم تم استغفار کرو پہلے جو تم نے گناہ کیے اب بتوں کو پوجا اور اب توبہ کرو کہ اب اللہ کی طرف رخ. توبہ کہتے ہیں رخ کے بدل لینا. آج مسلمان بھی توبہ نہیں کرتا, استغفار تو کرتا ہے توبہ نہیں کرتا کہ برادری کے طریقوں سے اور ماحول کے طریقوں سے نبی کے بتائے ہوئے طریقوں کی طرح بدل جائے, یہ توبہ ہے. توبہ اللہ تو وسل نہ سو قرآن اصل جو ہے وہ توبہ ہے. حاجی بھی جب بیت اللہ پہ جاتے ہیں استغفار کرتے ہیں توبہ کر کے نہیں آتے, آ کر کے پھر اسی طرح کماتے ہیں اور پھر اسی طرح برادری کے طریقوں پر شادی کرتے ہیں. نمازیں پڑھتے ہیں اور توبہ نہیں کرتے, دعائیں مانگتے ہیں نمازوں کے بعد لیکن توبہ والی دعا نہیں. کہ جو ہم سے اللہ کے نافرمانی چھوڑا دیں وہ نماز لیں. نماز کی صفت بیان کی اللہ نے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولا ذکر اللہ اکبر. نماز وہ ہے جب تمہیں برائیاں سے روک دے. تمام نظام مٹا دیا کیونکہ نماز اللہ کا سب سے بڑا ذکر ہے. ولا ذکر اللہ اکبر, مگر ہمارے دلوں میں اللہ کے ذکر کی وہ عظمت نہیں جو مال کی ہے اور جو برادری کی ہے. برادری سے ڈرتے ہیں اور اللہ سے نہیں ڈرتے. تو جب وہ قوم کو ہے علاج بتایا, قوم نے کہا یہ نہیں ہم کر سکتے کہ ہم سارے خداؤں کے پرستش چھوڑ کر ایک خدا کے بانے. تم جانو
اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دماغوں میں ایک تدبیر ڈالی جو جس میں ان کی ہلاکت تھی. اور انہوں نے کہا ایک وقت بھیجو بیت اللہ پر, ہم وہاں جا کے دعا مانگے, چھوڑو اس نبی کو. چھوڑا سے ایک وقت بنایا, جو حضرت موسیٰ سے چلا سیون ایک جگہ ہے وہاں رہتی تھی قوم, وہاں سے چلا اور بیت اللہ پہ پہنچا اور دعا مانگی تو تین بادل آئے آسمان پر کیونکہ وہ بارش آتے تھے, ایک سفید, دوسرے لال, تیسرے کالا, اور اشارہ آیا کون سا بادل اپنے قوم پر اور اپنے ملک پر برسوانا چاہتے ہو. انہوں نے مشورہ کیا, انہوں نے بھائی سفید میں کہاں پانی اور لال میں کہاں پانی, پانی تو کالے بادل میں. تو انہوں نے اشارہ دیا ہاضا آرے دوں ممترنا, قرآن میں ہے یہ بادل ہمارے قوم پر بڑھ رہا ہے, اس بادل میں اللہ تعالیٰ نے ہوا بھر رکھی ہے, جو بادل چلا ہے اس قوم کے اوپر تو وہاں جا کر اس نے ہوا چھوڑ دی. جس ہوا نے چالیس چالیس ہاتھ کے قوت والوں کو دنوں کہہ رہے تھے من اشد من قوت, ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے, یہ ہوا ہے تیرے سے تم سے زیادہ طاقتور. اس ہوا نے اڑایا اور پہاڑوں سے ٹکرا کر ایسا مارا جیسے کھجور کے لمبے لمبے تنے پڑتے ہیں. اسی کو قرآن میں حق تعالیٰ نے فرمایا واما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فطر القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. ہم نے اس قوم پر سات راتیں آٹھ دن سے ہوا چلائی, جس ہوا نے ان کو زمین سے اکھاڑا, پہاڑوں سے ٹکرا ٹکرا کر ایسا مارا یوں پڑے تھے یہ کھجور کے بڑے بڑے سنے پڑے ہوتے ہیں کیونکہ لمبائی لمبائی میں ان سے تشبہ لے. اللہ تعالیٰ آج بھی ایسا اتنی بارش دیتے ہیں کہ کھیت بہ جاتے ہیں اور گاؤں بہ جاتے ہیں, اور یہ ایسی قحط سالی دیتے ہیں کہ پیداوار نہیں ہوتے. دکھلا رہے اپنا نظام کہ ابھی تم بھی تباہ کرنا. اور یہ توبہ شیطان نے کرنے دینا تھا, نماز پڑھ کے نہیں توبہ ہونے کی, کہ جو ارادے سے آزاد کر دے اور ماحول کو دیکھ کے نہ چلے اور مال کو دیکھ کے نہ چلے, اللہ کے حکم کو دیکھ کر چلے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو دیکھ کر چلے. برادری دشمن ہے جو نبی کے طریقوں سے اپنے طریقوں کے طرف لا رہی, میری بچے دشمن ہے. قرآن میں بھی بچوں کو دشمن بتا, مگر سب کہہ لیں
جو دولت دینے والے اور دین پر چلنے والے ہیں مرد وہ نہیں جو دنیا کے رنگوں میں اور دنیا کے طریقوں پہ چلتے ہیں مرد سنیں. قرآن میں فرما یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم فاحذروہم ان انصاف ہو وہ انصاف ہو تصفہ ہو فن اللہ غفور رحیم. اے ایمان والو بہت شوق ہے بے بچوں کے دشمن ہے ان سے بچ کے رہنا. ان کی رائے پہ نہ چلنا اور آج سب کے ساتھ اپنے جوان بچوں کے اور اپنے بیویوں کے ہیں مشوروں پر چلتے ہیں. اب انہیں نبی کے طریقوں سے نہ شادی کرنے دیں اور نہ مکان بنانے دیں نہ کپڑے پہننے دیں کوئی کام بھی وہ نبی کے طریقے پر نہیں کرنے دیتے. اور یہ قصے پر یہ آیت اتری. جب مکہ مکرمہ میں حکم آ گیا کہ یہاں سے ہجرت کرو تو صحابہ اپنے گھروں کو مکانوں کو مالوں کو چھوڑ کر ہجرت کرنے لگے. تو ایک شخص کی بھی بچوں نے جو مالدار تھا کہا کہ ہجرت تو کرنی ہے مگر ان لوگوں میں جو تمہارا قرض چڑھا رہا ہے یہ پہلے وصول کر لو اور پھر ہجرت کریں. یہاں سکھ ہجرت کرنے میں وہ ایک سال پیچھے رہ گئے اور سارا ہجرت کر گئے. یہ ایک سال کے بعد گئے ہجرت کر کے جب مدینہ منورہ میں پہنچے تو انہوں نے دیکھا ہاں کہ جو میرے سے پہلے ایک سال پہلے آئے ہیں ان کے فضائل میں اللہ نے بہت سی ایسے اتاری اور انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے طریقے سیکھ لیے اور بہت سا قرآن سیکھ لیا. تو ان کو غصہ آیا کہ میرے بھی بچوں نے مجھے پیچھے کر دیا. تو ارادہ کیا کہ اپنے بیوی بچوں کو پوری سزا دوں. اس پر یہ ایسا ہے کہ اب ہم تمہیں معاف کرتے ہیں لیکن آئندہ اپنے بیوی بچوں کے کہنے بھی نہ چلنا. مگر بیوی بچوں سب وہی بچے گا جو دین کا دائی بنے گا. ہمارے بھی بچے ایسے دشمن ہیں ہاں کہ وہ اسے سبزی میں جانے سے بھی روک دیں. اور یہ مال کا جو زیادہ کاروبار کر لیتے ہیں فیکٹری لگا لیتے ہیں ان کو جب اللہ کی راہ میں نکلنا ان کو سب سے زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. وہ مال روکتا ہے. حدیث میں آیا ان لکل امت الفتنہ وہ فتنہ تو امت المال. ہر امت کو ایک آزمائش کی چیز دی گئی اور میری امت کو مال دیا. مال سے آزمائیں اور وہ مال ہی روک رہا. مال آ رہا بلڈنگیں بن رہی, مال آ رہا کارخانے لگ رہے. اب یہ سبزی میں جا سکتا ہے؟ ایک حدیث میں آیا ان دنیا حلوت الخضرا دنیا بڑی میٹھی ہے اور بڑی سرسبز ہے. وان اللہ مستخلفکم فیہا اور اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا دے گا.
بیان ذرا کیسا سامنا اور امتحان لے گا کہ اب اللہ کے حکم پر کس طرح چلتے ہو اور نبی کے طریقوں پر کیسے چلتے ہو. امتحان لے گا, زیادہ اس امتحان میں وہ کامیاب ہوگا جو اس پر عمل کرے. واتقوا الدنیا واتقوا النساء. دنیا سے محبت نہ کریو, عورتوں سے محبت نہ کریو, وہ کامیاب ہو جائے. اور جو مال سے محبت کرے گا وہ کامیاب نہیں ہوگا. زمینوں سے محبت کرے گا کامیاب نہیں ہوگا, کھیتیوں سے محبت کرے گا کامیاب نہیں ہوگا. کامیاب وہی ہوگا جو اللہ اس کے رسول سے محبت کرے. والذین آمنوا اشد حب للہ, جو ایمان والے ہیں وہ تو اللہ سے سب سے زیادہ محبت اللہ تعالیٰ سے کرتے ہیں. ہاں ایمان کمزور ہوتا جا رہا اور ہمیں اس کی خبر لیں اور اس کی وجہ سے عذاب آ رہا, کیونکہ ہم نے دین پھیلانا چھوڑ دیا. حدیث پاک میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, والذی نفسی بیدہ لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنکر وليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, تو دین پھیلاتے رہو اور باطل کو مٹاتے رہو, برائیوں سے روکتے رہو. اگر تم نے یہ کام چھوڑ دیا تو اللہ کا عذاب آ جائے گا اور پھر تم دعائیں مانگو گے اور دعاؤں سے تو عذاب نہیں ہٹے گا. ایک حدیث میں آیا, من قال لا الہ الا اللہ مخلصا دخل الجنہ, جو اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے وہ جنتی ہو گیا. صحابہ نے پوچھا, ہما اخلاص آیا ارشن, اس کلمے کا اخلاص کیا ہے؟ آپ نے فرمایا, انسا لے جو ہو ہم مہارے ملنا, کہ یہ کلمہ اس کو تمام غلط کاموں سے روک دے اور کلام کمان گناہوں سے روک دے. ہمارا کلمہ آج اخلاص کا نہیں رہا. ایک حدیث میں آیا, حدیث پاک میں, کلمہ سے لا الہ الا اللہ تنفع من قالها وترد عنهم العذاب والنقمة ما لم يستخفوا بحقها. یہ کلمہ دنیا ہی میں نفع دے گا, ہر کام کرا دے گا اور اس سے تکلیف اور عذاب کو ہٹا دے گا. جب تک اس کلمے کی عظمت دل میں رہے گی اور جب کلمے کی عظمت نکل جائے گی اور دنیا کی عظمت آ جائے گی اور بھی بچوں کی عظمت آ جائے گی, مال دولت کی بلڈنگوں کی چیزوں کے عظمت آ جائے گی, پھر یہ کلمہ دنیا میں اسے نفع نہیں دے گا اور اسے عذاب کو نہیں ہٹائے گا. پھر اللہ کے فتنے اور عذاب آئیں گے.
قالوا ما الاستخفاف يا رسول الله؟ قال ان يظهر العمل للناس الله ولا ينكر ولا يغير. لوگوں کو دیکھے گا گناہ کر رہے ہیں گھر میں بھی باہر بھی بازاروں میں, مگر یہ روکے گا نہیں گناہوں سے. تو اس لیے کہتے ہیں میرے دوستو, اس کلمے کو پھیلانا دنیا کے اندر ہر ایک کا کام ہے, ہر ایک اس کا دائی ہے. کیونکہ قرآن میں انا من اتبع نے بتا دیا کہ اے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, یہ فرما دیں اپنے امت سے کہ میرا کام جو ہے لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا ہے, اور میری امت کا جو بھی میرے اوپر ایمان لائے, چاہے تاجر ہو یا کاشتکار ہو یا غریب ہو یا امیر ہو, ہر ایک کا کام یہی ہے. اگر یہ کام نہیں کریں گے تو دنیا میں شرک بڑھ جائے گا اور باطل بڑھ جائے گا, اور پھر باطل کی حکومت اوپر آ جائے گی. اس لیے کہتے ہیں یہ دعوت باطل کو ہٹائے گی اور حق کو لائے گی. قرآن میں فرمایا من نفض و بالحق حال الباطل فیدمغ ہو پیدا ہو ظاہر وزا الحق وزا حق الباطل فإن الباطل کان الزہور. جب حق کی محنت ہوتی ہے تو باطل اور کفر مرتا چلا جاتا ہے, اور جب حق کی محنت چھوڑ دیتے ہیں تو باطل شیطان کا بڑھتا چلا جاتا ہے. تو اس لیے کہتے ہیں سب کے سب اس بات پر تیار ہو جاؤ کہ ہاں اللہ کا دین لے کر نہ دنیا میں پھیلائیں. اور ہاں اپنے بھی بچوں کو چھوڑ کر اللہ کے راہ میں جائیں, اور اپنے مالوں کو ملوں میں نہیں لگائیں, شادیوں میں نہیں لگائیں, اللہ کے راہ میں لگائیں. دنیا میں چاہے فاقے آ جائیں جنت مل جائے گی. بولو کون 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 تیار ہے پوری زندگی اور سال کے لیے؟ کہتے جی آج آج مطالبہ نہیں ہے, نام نہیں لکھے گئے. بھائی تشریف رکھیں, بھائی تشریف رکھیں. اعلانات ہوں گے توجہ سے, بیچ میں جیسے اعلان ہو اس پر عمل کریں. تشریف رکھیں جی, تھوڑا ایک دو منٹ ہوں گے. اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کے شاندار آڈیو کیسٹ, اسلامک آڈیو کیسٹ, سبھی طرح کے نعت, تقریر